شکر گزاری کرنا ہے، ایمان لے کے آنا. صلو علی النبی اللہم صلی اللہ. سورہ اعراف آیت نمبر 10، اور بے شک ہم نے تم کو زمین میں جگہ دی اور اس میں تمہاری زندگی کے سامان مہیا کیے، مگر تم بہت ہی کم شکر کرتے ہو. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے تم کو زمین میں جگہ دی، اس میں زندگی کے سارے سامان دیے، مگر تم میں بہت کم ہے جو شکر کرنے والے، زیادہ ناشکرے. تو زمین میں جو جگہ ملی ہے اللہ کا شکر. ایک فلیٹ میں، ایک روم میں بیڈ اسپیس کوئی دے دے، ارے رہ لو بھائی پیسے نہیں دو، او ہو ان تو پھر جو بولے وہ، برتن بولے اس کے لیے دھو دیں گے، کھانا وہ تو پکا کے دے دیں گے. کیوں؟ بیڈ اسپیس دیا فری میں، ایک بیڈ اسپیس فری میں دیا تو اتنا. اللہ تعالیٰ کرے میں دیکھو زمین میں جگہ دی، اور جتنے زندگی کی چیزیں پورے پرووائڈ کرے. اب کوئی بندے کو بولے کہ تمہیں میں رکھ لوں گا، کھانے پینے کی ذمہ داری پوری میری، تم کماؤ گھر بھیج دو، اوف تو غلامی کرے گا اس کی زندگی بھر. کہ ان کو کھلا رہا بھی، پلا رہا بھی، کپڑے بھی سب کچھ دلا رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ سیلری لو، نیٹ سیلری گھر بھیج دو. تو یہ دیوان اللہ، یہ بندے کیا ہے، یہ بندہ ہیلپ کر رہا ہے، اس کو احساس ہو رہا یہ بندہ میری ہیلپ کر رہا ہے، بیڈ اسپیس دے رہا ہے، کھانا کھلا رہا. اللہ تعالیٰ جو اس کی ہیلپ کر رہے ہیں، جو اس کو زندگی دی ہے، ساری چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں، احساس نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ وہی کرے، بہت کم ہے جو شکر ادا کرتے، اکثر نا شکر ہے. تو ہمیں اس سے نکلنا ہے باہر.